खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला ने एक बहुत बड़ी भड़क मारी थी। ईद के बाद जो है वो एक फैसला कुन एक तहरीक शुरू करने जा रहे हैं और हम इमरान खान रिहाई फोर्स बनाएंगे और मेंबरान से फिर हल्फ लेंगे और हल्फ लेकर उन लोगों को एक फोर्स बनाकर उनकी पूरी तरबियत करेंगे। ये 1 महीने से ऊपर हो गया है अब तक। उसके बाद मेरा ख्याल है कि सुहेल फरीदी ने फिर से इसके ऊपर बात नहीं की है। कितने लोगों को भर्ती किया है, कितने उनके मेंबर हो गए हैं रिहाई फोर्स के लिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, रमज़ान से कबल एक समझ लें कि एक बड़े जोशीले नौजवान यानी कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला ने एक बहुत बड़ी भड़क मारी थी कि हम ईद के बाद जो है वो एक फैसला कुन एक तहरीक शुरू करने जा रहे हैं और हम इमरान खान रिहाई फोर्स बनाएंगे और उस रिहाई फोर्स में हम लोगों को भर्ती करेंगे, उसके मेंबर बनाएंगे और मेंबरान से फिर हल्फ लेंगे और हल्फ लेकर उन लोगों को एक फोर्स बनाकर उनकी पूरी तरबियत करेंगे और फिर ईद के फ़ौरन बाद हम जो है वो जाकर जुलूस निकालेंगे, मुज़ाहमत करेंगे और इमरान खान को जेल से निकाल कर बाहर लेकर आएंगे। तो मैं इसी बात के ऊपर आज ये पूछना चाहता हूँ कि ये 1 महीने से ऊपर हो गया है अब तक। उसके बाद मेरा ख्याल है कि सुहेल फरीदी ने फिर से इसके ऊपर बात नहीं की है। ये वो बताएं कि अब तक वो मीडिया को बताएं या अपने लोगों को बताएं कि अब तक उन्होंने कितने लोगों को भर्ती किया है, कितने उनके मेंबर हो गए हैं रिहाई फोर्स के लिए और मुल्क के चारों कोनों से और पूरी दुनिया से जो वो कहते हैं कि लोग बानी पीटीआई के साथ बड़ा लॉयल है, खिंचे जा रहे हैं और वो उसमें बड़ी तेज़ी के साथ दुनिया जो है वो भर्ती होने को तैयार है, मेंबरशिप हो जाएगी। तो ये बताएं कि कितने लोगों ने अब तक रिहाई फोर्स में जो मेंबरशिप अख्तियार की है या आप लोगों ने कितने लोगों से इसके ऊपर हल्फ लिया है। वैसे तो इससे पहले भी जो साबका जितने वज़ीर-ए-आला गुजरे हैं खैबर के, सब ने भड़के तो बहुत मारी, क्योंकि आपके जो आप खुद अपने आप के जो लीडर हैं बानी पीटीआई वो भी भड़कबाज है बहुत बड़े और शुरू से जब से वो सियासत कर रहे हैं हमेशा उन्होंने सुबह जो बात की वो शाम को नहीं होती, शाम को जो करते हैं वो दिन चढ़ते भूल जाते हैं और रोज़ एक नई भड़क मारते हैं। हर मामले के ऊपर उन्होंने ऐसे किया। 2011 के बाद से मेरा ख्याल है 2025 तक आपने सिर्फ एहतजाज किए, काले दी, आज़ादी मार्च कर दिए, लॉन्ग मार्च कर दिए, फाइनल कालें दी। हत्ता कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद भी आपने बहुत सारे एहतजाजी जुलूस निकाले। तो क्या बना उन एहतजाजी जुलूसों का और वो कितने कामयाब हुए? और उसमें सिर्फ मासवाए मुल्क का नुकसान करने के, अदल का, इंसाफ का कत्ल करने के या लोगों के जो है वो जज्बात भड़काने के या इश्तियाल दिलवाने के या नौजवान नस्ल को तकसीम करने के या गोला बारूद सिखाने के या हमला करने से आपने उसके अलावा क्या तरबियत की है नौजवानों की या मुल्क की? अब ये है कि अब मुझे ये 2 चीज़ें इसमें लगती हैं। एक तो ये है कि आपको मेंबरशिप बनाने जो फोर्स बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई है और फिर फोर्स बनाकर हल्फ लेना है। तो ये देखिए कि हल्फ किस बात का आप लोगों से लेना चाहते हैं। यानी कि इस हद तक आप गिरावट का शिकार हो गए हैं और आपको इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि लोग हमारे साथ नहीं हैं, इसलिए हम उनसे कुरान मजीद पर हल्फ लेंगे कि लोग उसके इमरान खान की रिहाई फोर्स में इंतहाई इक़दाम उठाने की तरफ चले जाएं और वो वापस नहीं मुड़ें। तो इसकी आपको ज़रूरत क्यों महसूस हुई? इसका मतलब ये है कि आपके साथ लोग जाने को तैयार नहीं है और यही वजह है कि जो आपने इतनी बड़ी बात आपने की कि हम एक रिहाई फोर्स बनाकर जो है वो एक बलवा करेंगे, रियासत के ऊपर चढ़ाई करेंगे, उसके लिए पूरी फोर्स तैयार कर रहे हैं। तो वो फोर्स का क्या बना? अभी तक 1 महीने से ऊपर हो गया। 18 फरवरी को आपने ये ऐलान किया था, 18 मार्च भी गुजरी, 1 महीने से ज़्यादा का टाइम हो गया है। तो उसमें आपने उसके बाद में जिक्र ही नहीं किया। जैसे आपने पहली तकरीर में वज़ीर-ए-आला बनने के बाद असम्बली में खैबर में खड़े होकर ये कहा था कि हम इमरान खान को जेल से उठाकर ले आएंगे, हम जेल की सलाखें तोड़ देंगे, हम खैबर से लोगों को लेकर निकलेंगे, हम पूरे मुल्क को जैम कर देंगे, कोई किसी का जो माइकल लाल जो अब इमरान खान का बाल भीगा नहीं कर सकता। तो क्या बना फिर? आपने ये जो ताज़ा भड़क मारी थी फोर्स की, बताइए उसका क्या बना? और ये देखें कि फोर्स आप जो बनाना चाहते हैं, ये लफ्ज़ फोर्स के ऊपर ज़रा गौर करें। ये क्या स्टेट के अंदर रहकर अपनी स्टेट बनाई जा सकती है? क्या जो फोर्स आप बनाएंगे किस कानून के तहत आप उस फोर्स को बनाना चाहते हैं? फोर्स में तो तशद्दुद का एलिमेंट होता है, फोर्स तो लड़ाई झगड़े के लिए बनाई जाती है, फोर्स को जो तरबियत दी जाती है वो तो एंटी स्टेट दी जाती है। तो उसको आप किस ज़ाविये या किस एंगल से फोर्स को बनाना चाहते हैं? आपको ये भी थोड़ा सा इसकी वजाहत करना पड़ेगी कि जो आप फोर्स बनाना चाह रहे हैं आप उसके क्या मकासद और आपके क्या अज़ाइम जो आप उससे हासिल करना चाहते हैं।
اور اس کے ساتھ آپ نے یہ بھی کہا ہم اس کو رجسٹرڈ کروائیں گے، تو بتائیے بھائی کس قانون کے تحت آپ رجسٹرڈ کروائیں گے؟ اور پھر آپ نے پھر مذہبی ٹچ رکھا ہوا ہے بیچ میں کہ ہم ان لوگوں سے حلف لیں گے، تو پہلے سہیل افریدی صاحب اپنے حلف کا بتائیے۔ آپ نے بھی ایک حلف دیا ہوا ہے، جب آپ وزیر اللہ بنے تو آپ نے ایک حلف دیا آئین کے اوپر، آپ نے حلف دیا کہ آپ اپنے صوبے کے وفادار رہیں گے، آپ نے حلف دیا کہ آپ اپنے لوگوں کے وفادار رہیں گے، آپ نے حلف دیا کہ آپ آئین کے وفادار رہیں گے، آپ نے حلف دیا کہ آپ اپنی ریاست کے وفادار رہیں گے، اپنے ملک کے وفادار رہیں گے۔ بتائیں جب سے آپ وزیر اللہ بنے ہیں کیا آپ اپنے حلف کا پاس رکھا ہے؟ کیا آپ اپنے حلف پر پورا اترے ہیں؟ جب آپ اپنے حلف پر پورا نہیں اترے ہیں، جب آپ کا دھیان صرف بنی گالا یا اڈیالہ جیل کی طرف ہے، جب آپ نے حلف جو دیا ہے آپ نے اپنے حلف کا پاس نہیں رکھا، اور آپ کے جو صرف آپ کی نظریں اپنے بانی اپنے لیڈر کی طرف ہے، اس کو رہا کروانے کی طرف ہے، تو بتائیے لوگ آپ کو حلف کیوں دیں گے؟ جب آپ اپنے جو ان کا وزیر اعلیٰ ہے وہ اپنے حلف پر پورا نہیں اتر رہا، تو لوگ آپ سے کیوں حلف کے اوپر آپ آ کے بات کریں گے؟ لوگ آپ کے ساتھ جانے کو تیار کیوں ہوں گے؟ کیونکہ آپ کو جو حلف جو مینڈیٹ دیا گیا تھا صوبے کی خدمت کا، وہ آپ نے ادا نہیں کیا، وہ آپ نے کسی صورت بھی اپنے حلف کو پورا نہیں کیا ہے۔ ہاں اگر ضرورت محسوس ہوتی ہے آپ کو فورس بنانے کی، تو آپ کو فورس بنانی چاہیے، جو ہے وہ اپنی قوم کے لیے خاطر، ان کے ریوائول کی خاطر آپ کو ایسی فورس بنانی چاہیے جس سے خیبر پختونخوا کی جو مہنگائی ہے وہ ختم ہو، وہاں کا جو لا اینڈ آرڈر ہے وہ بہتر ہو۔ آپ کو ایسا سسٹم بنانا چاہیے جو وہاں کی جو لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو کچھ بنانا چاہیے۔ اور آپ نے جو وہاں کی جو پولیس ہے، جو ایف سی ہے، وہاں پر جو ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے جو لڑ رہے ہیں، خارجیوں سے لڑ رہے ہیں، جو فتنہ الخوارج یا فتنہ ہندوستان سے لڑ رہے ہیں، آپ کو تو ان کا ساتھ دینا چاہیے تھا۔ آپ تو ایک منٹ کے لیے ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے۔ اگر کوئی ایسی فورس بنانی ہے جو بنائے جو ملک کے لیے بہتر ہو، جو آپ کے صوبے کے لیے بہتر ہو، افغانستان کے لوگ، افغانستان کی جو طالبان رجیم ہے اس کے خلاف بنائے کوئی فورس، ان طالبانوں کے خلاف بنائے، کالعدم ٹی ٹی پی کے خلاف بنائے، جن کے خلاف آپ بولنے کو تیار نہیں ہیں، جن کی آپ مذمت تک کرنے کو تیار نہیں ہیں، آپ کو ان کے خلاف بنانا چاہیے فورس کو، جو جا کے ان کے خلاف لڑیں، اور جو ردا کرانہ طور پر جا کر جو ریاست کے خلاف جو ایلیمنٹ متحرک ہیں اور جو پھر ایک نان اسٹیک ایکٹرز کا کردار ادا کر رہے ہیں، جو پراکسیز کے ذریعے سے وار کر رہے ہیں، آپ کو ان کے خلاف فورس بنانی چاہیے۔ آپ فورس بنانے چلے گئے ہیں بانی پی ٹی، بانی پی ٹی عام نہیں ہے، یہ ملک عام ہے۔ اس شخص کو پورے ملک کے اوپر فوقیت نہیں دی جا سکتی، ایک شخص کی وجہ سے یہ ریاست قائم نہیں ہے، ریاست کی وجہ سے تمام افراد جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ اس لیے ایک شخص کے اوپر آپ اپنے حلف کو جو ہے وہ چھوڑ کر اس کو ترجیح دے رہے ہیں، اپنے صوبے کو چھوڑ کر آپ اس کو ترجیح دے رہے ہیں، اپنے ملک کو چھوڑ کر اس کو ترجیح دے رہے ہیں، ریاست کو ایک سائڈ پہ کر کے آپ کی نظریں ساری اڈیالہ جیل کے اوپر ہیں، اور 4 مہینے ہو گئے آپ کو، 3 مہینے سے آپ اپنے صوبے میں ہی نہیں ہیں، آپ کا سارا دھیان وہاں پر ہے۔ کاش آپ جو ہے وہ سارا کام چھوڑ کر صرف صوبے کی جو محکومی ہے، جو ان کی غربت ہے، جو وہاں پر لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن خراب ہے، آپ اس کے لیے کام کرتے، جو کہ آپ نے اس کے اوپر کام نہیں کیا ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ ایک فورس بنانا چاہتے ہیں وہ تو ایسے لگتا ہے جیسے آپ پھر سے تیاری کر رہے ہیں کہ آپ نے ریاست کے ساتھ کوئی ٹکراؤ کرنا ہے، اور آپ ٹکراؤ کی پالیسی پر جانا چاہتے ہیں، تو پہلے جتنی فورسیں بنائیں آپ ان کا کیا کیا آپ نے؟ جو ٹائیگر فورس بنائی تھی اس کا کیا کیا؟ مہنگائی کے خلاف آپ نے اس فورس کو بڑا بنایا تھا اپنی حکومت میں، تو اس فورس کا آپ نے کیا کیا؟ اور اب یہ آپ آ کے کر رہے ہیں کہ رہائی کی فورس بنائیں گے، تو ایسے رہائی ممکن نہیں ہے۔ عمران خان کی رہائی ہوگی، اور لیکن آئین اور قانون کے مطابق، اس کو حکومت کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ اس کو کوئی پولیس کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ وہ تو عدالتیں ان کو مطلوب ہے، اور عدالتوں میں وہ سزا یافتہ ہے، اور ایک کیسز میں نہیں کئی کیسز میں وہ سزا یافتہ ہے۔ ابھی تو 9 مئی کے اور بھی کیسز پڑے ہوئے ہیں، ابھی تو ان کے خلاف دیگر کیسز کا فیصلے آنے باقی ہیں۔ ابھی تو میرا خیال ہے ان کو توشہ خانہ کے کیس میں ان کو سزا ہوئی ہے، یا ان کے جو ان سے وہ پیسے آئے تھے باہر کے ملک سے 150 ملین، وہ جو پیسے ہیں ان پیسوں کے اوپر وہ ان کو سزا ہوئی ہے القادر ٹرسٹ کیس میں۔ تو دیگر کیسز میں ابھی ان کے فیصلے ہونا باقی ہیں، تو ان کو جو رہائی ہوگی وہ آئین اور قانون کے مطابق جو ان کی ہونی ہے رہائی، وہ کورٹ کے ذریعے سے ہوگی، ویسے ہو نہیں سکتی۔ ہاں اگر آپ کے ذہن میں ایسی کوئی سوچ ہے 9 مئی والی، تو وہ اپنے ذہن سے نکال دیں، دوبارہ سے 9 مئی کی آپ جرت کریں گے، آپ کی ٹریننگ وہی ہے، آپ کوشش کر رہے ہیں کوئی بلوہ کرنے کی، ریاست کے اوپر چڑھائی کرنے کی، کوئی لڑائی جھگڑا کرنے کی، لیکن آپ اس دفعہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ ریاست اس دفعہ آپ سے آنی ہاتھوں سے نمٹے گی۔